Assalamu alaikum. Hello, dear students. I hope you will be fine, happy, and healthy today. Today we are going to begin the next lesson. That is, what you do is what you are. Page number 153. What you do, तुम जो भी करते हो, is what you are. वही है जो तुम हो. तुम जो हो आप वही करते हैं. यही टाइटल है इस सबक का. We, unlike people almost everywhere else in the world, हम unlike people दूसरे लोगों के बरअक्स है. almost everywhere else जो जहाँ भी हो या जहाँ भी हो in the world दुनिया में जहाँ भी दूसरे लोग हैं तो हम इसके बरअक्स है. क्यों बरअक्स है? tend to define and judge everybody in terms of the work they do. क्योंकि हम tend to define, हम ये मिलान रखते हैं कि हम तशरीह करें, हम बयान करें, क्योंकि हम बयान करते हैं. एंड जज और जांचते हैं, परखते हैं, जायज़ा लेते हैं. एवरीबॉडी हर एक शख्स की. इन टर्म ऑफ द वर्क दे डू, इस काम की बुनियाद पर जो वो करते हैं. लोग जो काम करते हैं तो हम उनकी क़द्र व मंज़लत का अंदाज़ा उन्हीं काम से जांचते हैं, और ये दूसरे दुनिया में लोग ऐसे नहीं करते हैं. मुसन्निफ कहता है स्पेशली ख़ास कर वो इसी ही काम के बुनियाद पर हम लोगों को जानते हैं. परफॉर्म्ड फॉर पे, जो तनख्वाह के लिए वो करते हैं, जो मुआवज़े के लिए वो करते हैं, राइट, जो एवज़ के लिए वो करते हैं. तो हम इसी ही तनख्वाह की बुनियाद पर लोगों की क़द्र व मंज़लत और उनकी अंदाज़ा इसी अंदाज से करते हैं. लोगों की जायज़ा लेते हैं, तशरीह करते हैं इसी ही तरीक़े से. और हम कहते हैं कि चार्ली इज़ अ डॉक्टर, चार्ली एक डॉक्टर है. सेम इज़ अ कारपेंटर, सेम एक बड़ी है, एक तरकान है. मेरी एलन इज़ अ कॉपी राइटर एट अ स्मॉल एड एजेंसी, और मेली एलन एक छोटी सी इश्तिहारी एजेंसी में, इश्तिहारी कंपनी में एक कॉपी राइटर है. इशाअती मतन लिखने वाला है, कॉपी राइटर है छोटे से एजेंसी में. It is as if by defining how a person earn his or her rent money. It is as if, और ये ऐसा है, by defining कि हम तारीफ़ करते हैं, हम तशरीह करते हैं, हम वाज़ह करना चाहते हैं. how a person earn his or her rent money, कि एक शख्स अपने रेंट किराया के पैसे को कैसे कमाते हैं. ये बिल्कुल ऐसे है. We validate or reject the person's existence. हम किसी भी शख्स की वजूद को, existence मीन वजूद को, तस्लीम करते हैं. validate मीन तस्लीम करते हैं, तौसीक़ करते हैं किसी शख्स की वजूद की. और reject या मुस्तरद करते हैं कि ये सही है, ये नहीं है. तनख्वाह की बुनियाद पर और नौकरी की बुनियाद पर हम ऐसा करते हैं. through the work and job title, through the work and job title, we evaluate the worth of the life attached. through the work and job title, काम और नौकरी की या मुलाजमत की ओहदे के लिहाज से, थ्रो मीन के लिहाज से, द वर्क काम, एंड जॉब टाइटल और मुलाजिमत के ओहदे के लिहाज से, वी इवलवेट द वर्थ ऑफ द लाइफ अटैच्ड. हम अंदाज़ा लगाते हैं, हम जायज़ा लेते हैं क़द्र क़ीमत का उस आदमी के ज़िंदगी के, कि उनकी जॉब कौन सी है, तो इस जॉब से हम उसकी क़द्र क़ीमत का अंदाज़ा लगाते हैं. लेरी इज़ अ लेड ऑफ ऑटो वर्कर. लेरी एक साबिक़ा ऑटो वर्कर है. मोटर, ऑटो मीन मोटर कंपनियों में काम करने वाला मुलाजिम है, लेकिन साबिक़ा है, अभी निकाला गया है. मीन नाउ ही हैज़ क्विट दिस जॉब, अभी इस काम से या निकाला गया है या उसने छोड़ा है. टोनी इज़ अ रिटायर्ड टीचर. टोनी एक रिटायर्ड उस्ताद है. सेली इज़ अ फॉर्मर शोइंग गर्ल. सेली एक साबिक़ा अदाकारा है या रक़ासा है. शो गर्ल मीन रक़ासा या अदाकारा है. एंड ब्लैक जैक डीलर फ्राम वेगास, और ताश की खेल का डीलर था वेगास में. वेगास एक जगह का नाम है, वहाँ उनकी ये कारोबार थी कि ताश की खेल के जो औजार है, आलात है, वो फ़रोख्त करते थे, तो उनकी डीलर थी.
It is as if by learning that a person currently earns no money at job. It is as if, یہ بالکل ایسا ہے by learning کہ ہم یہ سیکھ رہے ہیں that a person currently earn no money at job کہ موجودہ ٹائم میں ایک آدمی جاب سے نوکری میں کوئی رقم نہیں کماتا ہے لیکن صرف عہدے کی بات ہوتی ہے اور نوکری کی بات ہوتی ہے. بالکل ایسا ہے. And maybe hasn't earned anything اور شاید اس نے کبھی بھی نہیں کمایا ہے کوئی چیز. hasn't earned any money at the job for a year کئی سالوں سے اس نے نوکری میں کوئی رقم نہیں کمایا ہے. we assign that person to limbo ہم اس limbo at least for the present کم از کم موجودہ دور میں ہم اس شخص کو قید خانے یا فراموشی کے حوالہ کر دیتے ہیں. یعنی we assign ہم حوالہ کرتے ہیں that person اس شخص کو to a limbo کو مین قید خانے کو یا فراموشی ان کو بالکل بھول جاتا ہے اس شخص کو کہ یہ شخص کیسا ہے, ان کے اخلاق کیسا ہے, ان کی خدمات کیسے ہے, یہ معاشرے کو کون سے مثبت اقدامات یا مثبت خدمات پیش کرتے ہیں, ان کی کام اگر نہ ہو, اگر یہ نہ ہوتا تو اس سے معاشرے کو کتنا نقصان ہوتا. ہم یہ سب کچھ بلا دیتے ہیں موجودہ دور میں. we depend such non-employed person in term of their past job history اور ہم اسی طرح non-employed mean بے روزگار شخص کو اس کی تعریف کرتے ہیں, ان کو بیان کرتے ہیں. we define ہم بیان کرتے ہیں such non-employed person اسی قسم کے بے روزگار شخص کو in term of the past job history اس کے ماضی کے نوکری کے یا اس کے گزشتہ نوکری کی تناظر میں ان کی وضاحت کرتے ہیں, ان کو بیان کرتے ہیں, ان کی تشریح کرتے ہیں کہ یہ ایسا شخص ہے. This seems peculiar to me تو مصنف کہتا ہے کہ یہ مجھے عجیب دکھائی دیتا ہے یہ باتیں جو لوگ عہدے کے بنیاد پر باتیں کرتے ہیں. People aren't cased in bronze لوگ کانسی کے تمغے نہیں لوگ people aren't cased in bronze mean کانسی کے جو تمغے ہیں تو وہ نہیں لوگوں کو کانسی کے تمغے نہیں پہنانی چاہیے because of job نوکری کی وجہ سے they hold جو وہ رکھتا ہے اور once held جو ایک زمانے میں انہوں نے رکھا تھا. تو مطلب لوگوں کی صلاحیتوں کا اندازہ انہی باتوں سے نہیں لگانا چاہیے کہ انہوں نے کون سے کام کیے ہیں یا ابھی وہ کون سے عہدے پر ہے. A retired teacher for example may spend a lot of volunteer time ایک ریٹائرڈ ٹیچر مثال کے طور پر اپنا زیادہ تر رضاکارانہ وقت صرف کرتا ہے. working with handicapped children معذور بچوں سے کام کرتے ہوئے یا معذور بچوں کی خدمت کرتے ہوئے اپنا زیادہ تر وقت صرف کرتا ہے. or raising money for loyal order or hibernating hibiscus یا وہ رقم جمع کر رہا ہے, رقم اکٹھا کر رہا ہے ایک فلاحی ادارے کے لیے, یہ بھی ایک فلاحی ادارہ ہے تو یہ بھی ایک کام ہے. that apparently doesn't count ان باتوں کا بظاہر لحاظ نہیں رکھا جاتا ہے. who's Tony کہ ٹونی کون ہے, ہمیں ان باتوں کی لحاظ نہیں رکھنا چاہیے کہ who's Tony ٹونی کون ہے. a retired teacher ایک ریٹائرڈ استاذ ہے. a laid off auto worker ایک سابقہ یا نکالا ہوا گاڑیوں کی کمپنی میں کام کرنے والا ملازم ہے. میں پمپ یا لیڈ اپ ایک سابقہ آٹو ورکر گاڑیوں کے کمپنی میں کام کرنے والا ملازم ہے. میں پمپ گیس ایٹ ہز کزن گیس اسٹیشن جو اپنے کزن کے اپنا چچا زاد بھائی کے گیس اسٹیشن میں گیس ڈالتے ہیں رائٹ. اور سیل انسائکلوپیڈیا آن ویکینڈ یا ویکینڈ ہفتے اور اتوار کے دن انسائکلوپیڈیا کے فروخت کرتے ہیں. ہمیں یہ نہیں کہنی چاہیے بٹ ہوز لیری لیکن لیری کون ہے. مطلب لیری ایک انسان ہے اور وہ فلاحیت کی خدمت کرتی ہے اور جو بھی خدمت کرتی ہے یا جو بھی خدمت انہوں نے کیا ہے ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے. مطلب یہ ہے until and unless he began to work steadily again but who's Larry لیکن لیری کون ہے.
until and unless he began to walk steadily again, जब तक वो मुस्तकिल मिजाजी से दोबारा काम शुरू न करे. ही इज़ अ लेड अप ऑटो वर्कर, वो एक साबिका गाड़ियों मोटर कार का मुलाजिम या मोटर कारों में काम करने वाला एक आदमी था. दिस इज़ द सेम एज सेइंग, ये बिल्कुल इसी तरह है अगर हम कहें ही इज़ नथिंग नाउ, कि अभी वो कुछ भी नहीं है, बट ही यूज टू बी समथिंग, लेकिन वो माजी में कुछ था. ही यूज टू बी मतलब माजी में वो समथिंग कुछ था. एन ऑटो वर्कर, और गाड़ियों का वर्कर था, गाड़ियों में काम करने वाला कारिंदा था, कारकुन था. देयर इज़ अ होल कैटेगरी ऑफ अदर पीपल, इसी तरह देयर इज़ अ होल कैटेगरी, एक पूरी जुमात है, ऑफ अदर पीपल, दूसरे लोगों का, हु आर जस्ट समथिंग, जो सिर्फ कुछ है, मतलब सिर्फ कुछ है. टू बी जस्ट एनीथिंग इज वर्थ, यानी सिर्फ कुछ होना या कुछ होने का ये बदतरीन है कि वो कुछ है. इट इज़ नॉट रिकग्नाइज्ड बाई सोसाइटी, मुआशरा इसको वक़्त नहीं देता है, मुआशरा इसको तस्लीम नहीं करता है कि वो कुछ है. इज़ हैविंग मच वैल्यू एट ऑल, और इसको मुआशरा ज़्यादा वैल्यू नहीं देता है, वक़्त नहीं देता है, क़द्र क़ीमत नहीं करता है कि कोई कुछ है. नॉट नाउ एंड प्रॉबेबली नॉट इन द पास्ट ईदर, न अभी मुआशरा इन लोगों को वो वक़्त देते हैं जो कुछ है, या और न माजी में भी, गालिबन या शायद माजी में भी उनको कोई वक़्त नहीं देता था. टू बी जस्ट एनीथिंग इज़ टू बी टोटली डिस्काउंटेड. टू बी जस्ट एनीथिंग यानी कुछ होना, इज़ टू बी टोटली अगर डिस्काउंटेड, ये मुकम्मल तौर पर बेवक़्त है, ये गिनती में नहीं आते हैं. डिस्काउंटेड कि वो कुछ है तो ये गिनती में नहीं आते हैं, इसकी कोई कद्र मंज़लत नहीं है, ये बिल्कुल बेवक़्त है, बेवक़्त है. एट लीस्ट फॉर द प्रेजेंट, कम अज़ कम मौजूदा दौर में. देयर आर लॉट ऑफ पीपल, बहुत से लोग ऐसे होते हैं, हु आर जस्ट समथिंग, जो सिर्फ कुछ है. जस्ट हाउस वाइफ, सिर्फ एक घरेलू खातून है, हाउस वाइफ. इमीडिएटली एंड पेनफुली कम्स टू माइंड, और ये बात हमारे जहन को फौरी और तकलीफ देह तौर पर आती है कि वो सिर्फ घरेलू खातून है और कुछ नहीं करते हैं, हम ऐसे कहते हैं. वी स्टिल हियर, अब हम अभी तक ये सुनते हैं. एट ऑल द टाइम, हर वक़्त अभी तक हम ये बात सुनते हैं. सम टाइम वमन हु हैव केप्ट अ हाउस, के बाद औक़ात वो औरतें जो एक घर की गर्दारी करती है, घर को चलाती है. एंड हु केप्ट, जिन्होंने घर को चलाया. एंड रियर्ड 6 चिल्ड्रन, और 6 बच्चों की परवरिश किया, 6 बच्चों को पाला. रेफर टू देमसेल्व्स एज जस्ट हाउस वाइफ, वो अपने आप को सिर्फ एक घरेलू खातून का हवाला देते हैं. जस्ट या अगर 6 बच्चों को पालना और घर की गर्दारी करना ये भी कोई आसान काम नहीं है, हमें इसको भी वक़्त देनी चाहिए. अगर कोई इसके साथ ओहदा या टाइटल या अथॉरिटी नहीं है, लेकिन ये भी एक अहम ज़िम्मेदारी है, मतलब मुसन्निफ़ का ये है. जस्ट वन, सिर्फ एक नाचीज़ है या एक बेक़ीमत इंसान है, फजूल इंसान है, बम. जस्ट अ किड, सिर्फ एक बच्चा है, तो बच्चे की अपनी एक हैसियत होती है. अ बिग लेडी, एक खानाबदोश औरत है. ओल्ड मैन, सिर्फ एक बूढ़ा आदमी है. स्टूडेंट्स है. फंक मीन फजूल इंसान है. और सम अदर, या इसी तरह दूसरे हम कहते हैं. यू कैन प्रॉबेबली ऐड टू द लिस्ट, आप इस लिस्ट के साथ और भी शामिल कर सकते हैं कि वो सिर्फ ऐसा है, यही है, क्योंकि हम इसको वक़्त नहीं देते हैं. द जस्ट कैटेगरी कंटेन्स प्रेजेंट नॉन अर्नर, यानी जस्ट वाला ग्रुप है, कैटेगरी है, ये मुश्तमिल है प्रेजेंट नॉन अर्नर, ऐसे लोग जो मौजूदा ज़माने में कमाई नहीं करते हैं. पीपल हु हैव नो पास्ट जॉब हिस्ट्री, और वो लोग जिनकी माजी के या गुज़रे हुए ज़माने के नौकरी वाला कोई तारीख़ नहीं है. पीपल हु, ये यानी इसमें नॉन अर्नर शामिल है. ये एक और बात है कि पीपल हु हैव नो पास्ट जॉब हिस्ट्री, वो लोग जिसके माजी में कोई नौकरी की तारीख़ नहीं है. हाईली वैल्यूड बाय सोसाइटी, मुआशरा इन लोगों की बहुत कदर करते हैं.
and people whose present jobs are on a low end of pay and prestige scale, اور وہ لوگ جس کی موجودہ جاب سکیل جو ہے، جس کی موجودہ نوکری کم تنخواہ والی ہے یا کم رتبے سکیل والی ہے، تو لوگ ان کو قدر کی نگاہ سے نہیں دیکھتے ہیں۔ A person can be just a cab driver. ایک شخص صرف ایک ٹیکسی ڈرائیور ہو سکتا ہے کہ وہ صرف ایک ٹیکسی ڈرائیور ہے، فار ایگزامپل مثال کے طور پر، اور جسٹ a janitor، یا ایک شخص صرف ایک جارو کش ہے یا ایک چوکیدار ہے جینیٹر۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ صرف ایک چوکیدار ہے، ان کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے۔ No one is ever just a vice president، لیکن کوئی بھی صرف ایک وائس پریزیڈنٹ یا نائب صدر نہیں رہا۔ نائب صدر کو کسی نے یہ نہیں کہا کہ وہ صرف ایک نائب صدر ہے، کیونکہ یہ عہدہ ذرا بڑا ہے۔ however، تاہم کسی نے یہ نہیں کہا۔ We are supposed to be classless society۔ پھر مصنف کہتا ہے کہ ہمارے متعلق یہ کہا جاتا ہے یا یہ تقاضا ہے، ہم سے یہ تقاضا کیا جاتا ہے to be a classless society، کہ ہم ایک درجہ بندی سے پاک معاشرہ ہے، ہم ایک غیر طبقاتی معاشرہ ہے۔ بٹ وی آر ناٹ، لیکن ہم ایسا نہیں ہے، اگرچہ وہی طبقات نہیں ہے لیکن یہ عہدوں اور یہ پیسوں کی طبقات ہم میں ہے، مصنف کہتا ہے، اور جاب کے حیثیت کو دے کر وہی طبقات بھی ہم میں ہے۔ وی ڈونٹ ریکگنائز ٹائٹل نوبیلٹی، وی ڈونٹ ریکگنائز، ہم تسلیم نہیں کرتے ہیں، ٹائٹل نوبیلٹی، ایک صنعت یافتہ شرافت یا عہدے والے شرافت ہم تسلیم نہیں کرتے ہیں، مصنف کہتا ہے۔ وی ریفیوز ٹو ایکنالج ڈائناسٹک پریویلیج، اور ہم اس سے بھی انکار کرتے ہیں کہ ہم تسلیم کریں شاہی امتیاز کو یا شاہی استحقاق کو۔ ہم نہ عہدوں والے اور نہ شاہی مطلب نسل والے، دونوں کو ہم تسلیم نہیں کرتے ہیں۔ بٹ وی سرٹنلی سیپریٹ دا ویلیوڈ فرام دا ویلیولیس، لیکن ہم یقیناً قابل قدر کو بے وقت سے جدا کرتے ہیں۔ اینڈ اٹ ہیز a lot to do with job، اور اس کا نوکری سے کافی تعلق ہے، اینڈ امپورٹنس اور اہمیت سے کافی تعلق ہے، اور پریسٹیج یا اس رتبے سے کافی تعلق ہے، وی اٹیچ ٹو دیم، جو ہم اس سے وابستہ کرتے ہیں یا جوڑتے ہیں۔ اس سے مطلب یہ بھی ہے مصنف کا کہ اگر کسی آدمی کا رتبہ یا عہدہ جو بھی ہو، لیکن اگر وہ ایمانداری سے اپنا کام کرتا ہے تو ہمیں اس کو اہمیت دینی چاہیے، اور رتبہ یا عہدہ جو بھی ہو لیکن اگر وہ بھی ایمان ہو تو ہمیں اس کے پیچھے نہیں چلنی چاہیے۔ It is no use arguing، it is no use mean کوئی فائدہ نہیں ہے، arguing دلیل بازی کا، دلیلوں کا کوئی فائدہ نہیں ہے، whether any of this is correct or proper، کہ ان میں کوئی بات صحیح ہے یا موزون ہے۔ rationally it is silly، عقلی طور پر یہ کم بیوقوفی ہے، کم عقلی ہے۔ That's our system however، تاہم یہ ہمارا نظام ہے، and we should not only keep it in mind، اور ہمیں نہ صرف یہ نظام ذہن میں رکھنی چاہیے، یہی باتیں، یہ جو ہمارا نظام ہے جس میں عہدے اور ان چیزوں کو بھی دیکھا جاتا ہے، تو ہمیں یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے۔ We should teach our children how it works، ہمیں اپنے بچوں کو یہ بھی پڑھانا چاہیے کہ یہ کیسے کام کرتا ہے۔ It is perfectly well to want to grow or to be a cowboy or nurse، اور ہمیں یہ بھی بچوں کو پڑھانا چاہیے کہ it is perfectly well، یہ مکمل طور پر اچھی بات ہے، to want to grow، کہ ہم یہ چاہے کہ ہم پلے بڑھیں، to be a cowboy، ایک گوالا بن کر، مویشیوں کو پالنے والا بندہ اگر ہم بن جائے تو یہ بھی اچھی بات ہے، اور نرس یا ہم نرس بن جائے تو اگر ہم چاہتے ہیں تو ہم یہ بن جائے، بچوں کو یہ بھی بتانی چاہیے۔ Kids should know، بچوں کو یہ بھی جاننا چاہیے، however، تاہم بچوں کو یہ بھی جاننا چاہیے that quite apart from earning potential، the cattle breeder is much more respected than the higher hand۔ بچوں کو یہ بھی جاننا چاہیے that quite apart from earning potential، کہ earning mean کمائی کی طاقت کے علاوہ، یعنی زیادہ کمائی یا کم کمائی کے طاقت کے علاوہ،
یا زیادہ کمائی کے یا صلاحیت کے علاوہ the cattle breeder is much more respected، یعنی کیٹل مویشیوں کو پالنے والا زیادہ محترم ہے، زیادہ قابل عزت ہے دین دا ہائر ہینڈ، بنسبت اجرت پر کمانے والا کا یا ملازمت کرنے والے کا۔ اگر ایک آدمی اگر بڑے عہدے پر فائز ہو، وہ تنخواہ لیتے ہو، اجرت کرتے ہو، تو اس سے گوالا یا جانوروں کو پالنے والا زیادہ معزز ہے، کیونکہ جانوروں کو پالنے والا بھی معاشرے کو کافی سپورٹ کرتا ہے دودھ اور گوشت اور مختلف چیزوں کی صورت میں، تو وہ بھی اتنا ہی قابل قدر ہے جتنا کوئی نوکری والا اے سی ڈی سی یا کوئی جو بھی بڑا عہدہ ہے وہ ہے۔ The doctor gets a lot more respect، ڈاکٹر کو زیادہ احترام مل جاتا ہے یا زیادہ احترام حاصل کرتا ہے، اینڈ پریویلیج اور رتبہ بھی ان کو زیادہ ملتا ہے دین دا نرس، بنسبت نرس کے، اگرچہ نرس تو ڈاکٹر سے زیادہ کام کرتا ہے، ان کی کام کی مقدار ڈاکٹر کے بنسبت زیادہ ہوتا ہے، تو ہمیں نرس کی بھی وہی احترام کرنی چاہیے جو ڈاکٹر کے ہم کرتے ہیں۔ مطلب مصنف کا یہی ہے۔ آئی تھنک، میرا خیال ہے، سم اینتھروپولوجسٹ آرٹ ٹو اسٹڈی، کچھ ماہر علم بشریات کو مطالعہ کرنی چاہیے، تحقیق کرنی چاہیے، اور ان کیٹلاگ سسٹم، ہمارے بیلا پرست نظام کو یا ہمارے غیر درج شدہ نظام کو، آپ ایوارڈنگ ریسپیکٹ، کہ وہ یہ دیتے ہیں عزت، اینڈ ڈیفرنس اور احترام و تکریم، یا عزت اور احترام یہ دیتے ہیں ٹو ایچ ادر، ایک دوسرے کو۔ تو ان کو یہ اس پر ریسرچ کرنی چاہیے کہ ہم احترام اور عزت کس کو دینی چاہیے ہمیں، بیسڈ آن جاب وی ہولڈ، جس کا بنیاد اس نوکری پر ہے جو ہم رکھتے ہیں، ہمارے پاس جو نوکری ہے تو اسی ہی کی بنیاد پر ہمیں عزت و تکریم اور عزت احترام ملتا ہے، اس پر ذرا ریسرچ کرنی چاہیے۔ مصنف کہتا ہے ویئر ڈز اے وائس پریزیڈنٹ پروڈکٹ پلاننگ فٹ ایٹ، کہاں پر ایک نائب صدر یعنی پروڈکٹ پلاننگ میں سما سکتے ہیں، یعنی وائس پریزیڈنٹ تو پروڈکٹ پلاننگ والے کا کام نہیں کر سکتا ہے، اگرچہ وائس پریزیڈنٹ کو لوگ زیادہ عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں بنسبت پروڈکٹ پلاننگ کے۔ پروڈکٹ پلاننگ والا اپنا ایک مہارت ہے، اگر وہی نہ ہوتا تو یہ کام پھر کون کرتا، مطلب یہ ہے۔ از دیٹ بیٹر دین وائس پریزیڈنٹ، کیا یہ وائس پریزیڈنٹ سے بہتر ہے؟ سیلز ان پبلک کانشیسنیس اور انکانشیسنیس، اسی طرح عوامی شعور یا غیر شعور میں جو سیلز ہے، جو چیزیں بکتا ہے، تو اس میں بھی یہی ہے۔ رائٹرز آن ڈیڈلی ڈاٹ، جو مصنفین ہیں یا جو ادیب ہے وہ بہت کم کماتے ہیں، بٹ آئی سسپیکٹ دے آر ہیلڈ ان ہائی اسٹیمڈ، لیکن میرا شک ہے کہ ان کو بہت زیادہ عزت و احترام مل جاتی ہے دین ویلتھی راک میوزیشین، بنسبت ایک مالدار راک موسیقاروں کو۔ راک موسیقاروں کو اتنی عزت نہیں ملتی ہے جتنے ایک ادیب کو ملتا ہے، اگرچہ موسیقار پھر زیادہ پیسے کماتا ہے بنسبت ادیب کے۔ That is, if everybody older than 40 gets to vote، یہ ایسا ہے کہ ہر ایک شخص جس کی عمر 40 سے زیادہ ہو تو ان کو ووٹ دینے کا حق ہوتا ہے۔ How do we decide، ہم کیسے یہ فیصلہ کرتے ہیں، which job have great value، کہ کون سی نوکری کی قدر و قیمت زیادہ ہے، and therefore the job holder are wonderful people، اور اسی طرح وہ نوکری رکھنے والے ونڈرفل مین حیران کن لوگ ہیں، عجیب لوگ ہیں۔ Why is someone who built a shopping center called an entrepreneur، کیوں کوئی ایسا شخص جو شاپنگ سینٹر بناتا ہے ان کو ایک کاروباری منتظم کہا جاتا ہے، while someone who builds freeways is called a contractor، جبکہ کوئی دوسرا آدمی جو ایک شاہراہوں کو بناتا ہے، freeways مین شاہراہیں، ان کو کنٹریکٹر یا ٹھیکیدار کہا جاتا ہے۔ I have no answer to any of this، میرے پاس ان سوالات کا کوئی جواب نہیں ہے، but we might think، لیکن شاید ہم یہ سوچ لیں، about the phenomenon، اس صورتحال کے بارے میں، اس رجحان کے بارے میں ہم یہ سوچ لیں، the next time، اگلی دفعہ we are tempted to fawn over some stranger، کہ ہم کسی شخص کی کہ ہمیں کسی شخص کی خوشامدی کرنا پڑے، we are tempted، ہم مائل ہو جائے، to fawn over، کہ خوشامدی کرے
सम स्ट्रेंजर किसी अजनबी की वो खुशामदी करे, क्यों खुशामदी करे? बिकॉज वी फाइंड आउट ही हैपन टू बी अ जज, क्योंकि हमें पता चला कि वो एक जज है और जज होने की वजह से हम इसकी बहुत ज़्यादा खुशामदी करें क्योंकि उसका ओहदा और रुतबा बड़ा है। और नेक्स्ट टाइम या अगली दफ़ा वी कैच अवर सेल्स, हम अपने गलती को पकड़े। डिस्काउंट किस किस्म की गलती कि हम कमी करते हैं द पर्सनल वर्थ, ज़ाती इज़्ज़त में, ज़ाती क़द्र क़ीमत में। आप गार्बेज कलेक्टर एक गिलाज़त इकट्ठे करने वाले के या कूड़ा क्रिकेट करने वाले की इज़्ज़त व तकरीम में हम कमी करते हैं और एक जज की खुशामदी करते हैं और इज़्ज़त व तकरीम की वजह से, तो हमें ये जहन में रखनी चाहिए। मतलब ये है कि मुसन्निफ़ का मकसद ये है कि हमें हर आदमी को इज़्ज़त की निगाह से देनी चाहिए, ख़्वाह वो बड़े ओहदे पर हो या छोटे ओहदे पर हो। अगर छोटे ओहदे वाले काम या जो हम हक़ीर समझते हैं वही बंदे न होते तो ये काम हमारे लिए फिर कौन करते, और हम तो बहुत ज़लील होते, क्योंकि बड़े ओहदों वाले जिसको हम इज़्ज़त की निगाह से देखते हैं वो तो सिर्फ साइन करते हैं और उनकी कोई क्रिएटिविटी या कोई अपना बड़ा काम तो कुछ नहीं होता है। लिहाजा हमें उनके साथ साथ कम ओहदों वालों को भी या कमज़ोर लोगों की भी इज़्ज़त की निगाह से देखनी चाहिए और इनकी इज़्ज़त करनी चाहिए। मुसन्निफ़ का बुनियादी मकसद ये है। तो try, dear student and listener, to read the lesson again and again and try to share it with all your friends. Thank you so much. Khuda Hafiz.